बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 फरवरी बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे जस्टिस रिटायर्ड मुज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ जो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की कार्रवाई थी उसमें जो अहम पेशरफ सामने आई है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और चीफ़ जस्टिस काज़ी फैज़ल साहब का एक फ़ैसला सामने आया है। ये उस वक्त के शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी जब जज थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने एक फ़ैसला और ऑब्ज़रवेशन दी थी जो उस वक्त के वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ के ख़िलाफ़, उस पर ये अपील थी राजा परवेज़ अशरफ की। और उसमें जो पेशरफ सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में एक बड़ी गवाही सामने आई है फजलुर रहमान की। PDM के जो अदम एतमाद का वक्त था उस हवाले से उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने री पोलिंग में जो री इलेक्शन हुआ है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भारी मार्जिन से जीत गई है और उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नामज़द उम्मीदवार हैं और नामज़द वज़ीर आला हैं खैबर पख्तूनख्वा के, उनकी जानिब से ये कहा गया है कि वो जल्द पेशावर का दौरा करके पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुलाएंगे, इदारों को इत्माद में लेंगे और इत्माद देंगे। उन्होंने इदारों के हवाले से बहुत अच्छी बात है कि इदारों के साथ मिलकर चलने की बात की है। उन्होंने कहा है कि वो इदारों के साथ कोई गलत फहमी नहीं चाहते, तमाम अरकान असम्बली राब्ते में हैं, बाहमी मुशावरत से पॉलिसियाँ बनाएंगे। अली अमीन गंडापुर का कहना था कि सूबे में सेहत इंसाफ कार्ड फौरी शुरू करेंगे, लंगर खाने और पनाह गाहें भी दोबारा शुरू करेंगे, हुकूमती वसाइल पनाह गाहों के लिए इस्तेमाल नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि बानी PTI की हदायत के मुताबिक फलाही कामों को फ़रोग़ दिया जाएगा, माली मुश्किलात के हल की कोशिशें शुरू हैं, मसाइल ख़त्म हो जाएंगे, खैबर पख्तूनख्वा को वेलफेयर सूबा बनाकर अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर करेंगे। ये ऐलान किया गया है जो नामज़द वज़ीर आला हैं खैबर पख्तूनख्वा के अली अमीन गंडापुर की जानिब से, और उन्होंने ये ऐलान किया है। दूसरी जानिब एक अहम समाअत थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और सुप्रीम कोर्ट का जजेस को जो कोड ऑफ कंडक्ट दिया गया है कि किस तरीके से जो जजेस हैं वो कोई बात कर सकते हैं या नहीं कर सकते। चूँकि जब फैज़ाबाद धरना केस था तो उसमें डॉक्टर तारुल कादरी के हवाले से कुछ ऐसे रिमार्क्स दिए गए थे। फिर हमने देखा कि कुछ केसेस में अदम एतमाद की और आरिफ अलवी और इमरान खान और कासिम सूरी के हवाले से चीज़ें सामने आती रहीं। आज सुबह खुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह फरमा दिया है कि सुप्रीम कोर्ट ने जजेस को किसी के ख़िलाफ़ ऑब्जर्वेशन देते हुए मुहतात रहने का हुक्म दिया है। काजी फजीसा साहब ने यह फरमाया है कि आप किसी के ख़िलाफ़ ऑब्जर्वेशन देते हुए मुहतात रहें। साबिक़ वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट की ऑब्जर्वेशन हज़फ करने की भी हदायत कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उम्मीद करते हैं कि जजेस किसी के ख़िलाफ़ रिमार्क्स देते हुए आइंदा एहतियात करेंगे। राजा परवेज़ अशरफ की अपील पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस काजी फजीसा साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। अदालत ने राजा परवेज़ अशरफ की अपील मंजूर करते हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले से राजा परवेज़ अशरफ के ख़िलाफ़ ऑब्जर्वेशन हज़फ करने का हुक्म दिया। अदालत ने करार दिया कि जजेस को किसी शख्स की गैर मौजूदगी में उसके ख़िलाफ़ ऑब्जर्वेशन देते हुए मुहतात रहना चाहिए। अदालत ने करार दिया कि अगर जजेस को किसी के ख़िलाफ़ ऑब्जर्वेशन देनी है तो पहले उसे नोटिस दे। उम्मीद करते हैं कि जजेस किसी के ख़िलाफ़ रिमार्क्स देते हुए आइंदा एहतियात करेंगे। साबिक़ वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज ने 2012 में सख्त ऑब्जर्वेशन दी। नैब के मुताबिक साबिक़ वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ के ख़िलाफ़ नैब इंक्वायरी में कुछ साबित नहीं हुआ, किसी शख्स के ख़िलाफ़ इंक्वायरी की सतह पर ऑब्जर्वेशन देने में एहतियात करनी चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी ने 2012 में गुज्जर खान की सड़क केस में राजा परवेज़ अशरफ के ख़िलाफ़ ऑब्जर्वेशन दी थी। जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी ने राजा परवेज़ अशरफ को सड़क के ठेके के केस में बदनीयत और करप्ट करार दिया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने राजा परवेज़ अशरफ के ख़िलाफ़ केस पर नैब को इंक्वायरी का हुक्म दिया था। तो वो जो करप्ट और बदयानत करार दिया था, बदनीयत करार दिया था, उसके ख़िलाफ़ अपील दायर की गई थी। तो आज जस्टिस रिटायर्ड शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इंसाफ लेने के लिए पहुँचे हुए हैं और राजा परवेज़ अशरफ भी पहुँचे हुए थे और राजा परवेज़ अशरफ को रिलीफ मिल गया और उनके ख़िलाफ़ जो ऑब्जर्वेशन थी उसको अदालत ने ख़त्म कर दिया। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब के ख़िलाफ़, जस्टिस रिटायर्ड मुज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ जो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की कार्रवाई थी। मैंने आपको बताया था कि 2 रुकनी बेंच का फ़ैसला है एजाज़ुल एहसन और मुनीब अख्तर साहब का, जिसमें ये कहा गया था शहर बानो केस में, जिसमें यह कहा गया था कि अगर कोई जज रिटायर हो जाए तो उसके फ़ौरन बाद सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में कार्रवाई ख़त्म हो जाती है और कार्रवाई नहीं की जा सकती।
یہاں ہم نے دیکھا کہ ٹائم بارڈ ایک اپیل تھی جو نگران وفاقی حکومت کی جانب سے دائر کی گئی، اس شہر بانو کیس فیصلہ کے خلاف 5 رکنی بینچ نے سماعت کی اور ٹائم بارڈ اپیل کو، حکومتی اپیل کو قابل سماعت تو قرار دے دیا، لیکن اس فیصلے کو سسپینڈ نہیں کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شہر بانو کیس میں 2 رکنی بینچ کا فیصلہ آج بھی اپنی جگہ پر برقرار ہے۔ جب وہ برقرار ہے تو اس کے ہوتے ہوئے سپریم جوڈیشل کونسل کارروائی کیسے آگے بڑھا سکتی ہے اس مظاہر نقوی کے خلاف جو ریٹائر ہو چکے ہیں؟ اب یہ ایک بہت بڑا سوال تھا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج ہی ایک دن میں 7 گواہان کے بیانات قلم بند کر دیے مظاہر نقوی کے خلاف جو پروسیکیوشن کے گواہان تھے۔ سابق جج جسٹس ریٹائرڈ مظاہر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس شروع ہوا، جو کہ چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب کی سربراہی میں کھلی عدالت میں منعقد ہوا۔ کونسل نے مظاہر نقوی کے خلاف آفیشیل گواہان کے بیانات قلم بند کرنے کا فیصلہ کیا۔ پروسیکیوٹر منصور عثمان عوان جو اٹارنی جنرل ہیں، وہ اس میں بطور پروسیکیوٹر نے گواہان کی فہرست کونسل میں پیش کی۔ پروسیکیوٹر منصور عثمان عوان نے کہا کہ مجموعی طور پر 5 آفیشیل گواہان کی فہرست پیش کی ہے۔ پہلے گواہ ملٹری اسٹیٹ آفیسر لاہور کینٹ عبدالغفار ریکارڈ کے ہمراہ کونسل کے سامنے پیش ہوئے، بیان قلم بند کرانے سے قبل حلف اٹھایا، اور خواجہ حارث صاحب نے مظاہر نقوی کے وکیل کی حیثیت سے اپنا وکالت نامہ واپس لے لیا۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ ریٹائر یا مستعفی جج کے خلاف کارروائی کے بارے میں کیس سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے۔ اس پر خواجہ حارث نے کہا کہ جو معاملہ بھی زیر التوا ہے تو آپ کیوں کارروائی آگے بڑھا رہے ہیں؟ میرا وکالت نامہ اس دن تک تھا جس دن مظاہر نقوی جج تھے۔ مظاہر نقوی جس دن ریٹائر ہو گیا اس کے بعد میں نہیں اس کیس میں پیش ہونا چاہتا، اور میں اس میں اپنا وکالت نامہ واپس لینا چاہتا ہوں۔ ان کو پتہ تھا کہ یہ معاملہ ہوگا، اور بجائے اس کے کہ ہم پیش ہوں اور پیش ہو کے ہمیں کوئی ہمارے خلاف فیصلہ آئے، ہم پیش نہیں ہوتے، اور ہمارے پاس سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ موجود ہے، اور سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے تک اگر اپیل میں شہر بانو کیس معطل بھی ہو جاتا ہے تو تب تک کی جو ساری کارروائی ہوگی وہ ویسے ہی کالعدم ہو جائے گی۔ اور اس میں شہر بانو کیس میں جو اپیلوں پر یہ باقاعدہ طور پر عدالت نے کہا تھا، جو 5 رکنی بینچ تھا، کہ جن ججز کے حوالے سے یہ معاملہ ہے تو ان کو بھی تو فریق بنانا چاہیے، تو وہ معاملہ وہاں پہ بھی پینڈنگ ہے۔ خیر، اس طریقے سے یہ ساری کی ساری کارروائی ہوئی، اور 7 گواہان کے بیانات قلم بند ہوئے۔ 4 گواہان کے کل 11 بجے بیانات قلم بند ہوں گے، اور روزانہ کی بنیاد پر یہ ٹرائل جاری ہے، اور اس میں پھر جو بھی آگے فیصلہ سامنے آتا ہے۔ جبکہ عدم اعتماد تحریک کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان نے 2 سال کے بعد، تقریباً 2 سال ہونے والے ہیں کے بعد، انہوں نے اپنی زبان کھولی ہے، اور ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک میں نہیں تھے، اور یہ تحریک پیپلز پارٹی نے چلائی، جبکہ سیاسی جماعتوں کو جو اس وقت کے آرمی چیف تھے انہوں نے ہدایات دیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک دراصل پیپلز پارٹی نے چلائی، اور میں اس کے حق میں نہیں تھا، البتہ اس لیے ساتھ دیا کہ پھر پی ڈی ایم کہتی کہ میں نے عمران خان کو بچایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو فیض حمید بھی عدم اعتماد کی تحریک کے حق میں تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ سسٹم میں رہ کر سب کر سکتے ہیں، جس پر انہیں اعتراض نہیں ہوا۔ سابق آرمی چیف نے سیاسی جماعتوں کو عدم اعتماد کے حوالے سے ہدایات دیں، اور نون لیگ پیپلز پارٹی نے اس کو مہر ثبت کیا، اور انہوں نے واضح طور پر آج یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ جو کچھ بھی ہوا وہ اچھا۔ ایک اور اہم چیز تھی، وہ یہ تھی کہ جب ان سے سوال پوچھا گیا کہ 25 مئی 2022 کو جب عمران خان نے لانگ مارچ شروع کیا تھا پشاور سے، تو کیا اس دن شہباز شریف استعفیٰ دینے جا رہے تھے اور آپ نے روکا تھا؟ چونکہ یہ ایک سوال آیا کہ جی ہم تو استعفیٰ دینے جا رہے تھے، لیکن عمران خان نے لانگ مارچ شروع کر دیا جس کی وجہ سے ہم نے استعفیٰ نہ دیا۔ تو فضل الرحمان کہتے ہیں کسی سٹیج پر بھی استعفے کی بات ڈسکس ہی نہیں ہوئی۔ اب فضل الرحمان جو پی ڈی ایم کے سربراہ تھے، جب انہوں نے سارے کی ساری گواہی دے دی ہے، تو اس کے بعد پھر باقی ان کا جو کیس ہے وہ کس طرف جائے گا، یہ ان کے لیے ایک بڑا سوالیہ نشان ضرور ہے کہ وہ کس طریقے سے ان ساری چیزوں کو دیکھیں گے۔ آج 2 حلقوں میں ضمنی ری پولنگ تھی، اور دوبارہ الیکشن ہوا ہے چند اس میں پولنگ اسٹیشن پر۔ سندھ اسمبلی کی نشست پی ایس 18 میں غیر حتمی نتیجہ جاری کر دیا ہے۔ پی ایس 18 اوباڑو کے 128 پولنگ اسٹیشنز کا نتیجہ سامنے آیا ہے، جس کے مطابق آزاد امیدوار جام مہتاب 57,878 ووٹ لے کر کامیاب ہو گئے ہیں، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار سردار شہریار شر 55,678 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پہ رہے ہیں، اور آزاد امیدوار جیت گیا ہے، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار تھے وہ ہار گئے ہیں۔ اسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کے مقابلے میں
جو تھا کوہاٹ حلقہ پی کے 90 کے مخصوص پولنگ اسٹیشنز پر ری الیکشن کے بعد ٹوٹل جو 169 پولنگ اسٹیشنز تھے اس کا نتیجہ مکمل ہو گیا ہے۔ کوہاٹ حلقہ پی کے 90 تو وہاں پی ٹی آئی امیدوار آفتاب عالم 45,917 ووٹوں کے ساتھ کامیاب ہو گئے، جبکہ پیپلز پارٹی کے امجد آفریدی 34,364 ووٹوں کے ساتھ دوسرے نمبر پہ رہے۔ تو 10,000 سے زائد لیڈ سے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار آفتاب عالم ری پولنگ میں بھی انتخابات جیت گئے ہیں۔ جو دوبارہ الیکشن ہوا ہے آج کوہاٹ میں، وہاں پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار جیتے ہیں، جبکہ جو سندھ میں انتخابات ہوئے ہیں اس میں بھی آزاد امیدوار جیتے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی، یہاں بھی پاکستان پیپلز پارٹی ہاری ہے اور وہاں بھی پاکستان پیپلز پارٹی ہاری ہے۔ یہ ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔